अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। आज लाया हूँ एक बेहतरीन वीडियो मुलाहिजा फरमाइएगा। सवा लाख पैगंबरों सवा तक पैगाम लाख पैगंबरों पहुंचाकर तक तमाम पैगाम नबियों का पहुंचाकर। मौल्लिम और कौन है मददगार दोस्तों? बनने वाला हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का वाक़या। फरिश्ता जिब्राईल की तारीख क्या है? जिब्राईल मेराज की रात सिदरतुल मुंतहा तक जाकर अब देखो दोस्तों कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम मेराज की रात पर सिदरतुल मुंतहा पे जाकर क्या करते थे, करेंगे जो किस हवाले से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए वीडियो बन रहा है। वीडियो को मुसलमान लाइक सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो देखते जाइएगा। ईमान का हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वो ईमान लाया है अल्लाह पे, उसके फरिश्तों पे और उसकी किताबों पे और उसके रसूलों पे और क़यामत के दिन और मरने के बाद फिर जिंदा होने पे। इस्लाम में फरिश्ते आसमानों पे रहने वाली फरिश्तों में बरगुज़ीदा और बुजुर्ग जिसका उम्र भी बहुत ज़्यादा है दोस्तों, पैदाइश वो इंसानों से जिब्रील पहले है। हुई है। अल्लाह तो ने तमाम अंबियाओं से उसकी मुलाकातें भी हुआ अल्लाह दोस्तों। की हम्दो सना बयान ये करते रिएक्शन हैं वीडियो इस और तरह उसकी बना रहा हूँ तरफ क्योंकि से आप लोगों को ये मुख्तलिफ वीडियो समझ में आ जिम्मेदारियों जाए। पर मामूर है। अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुंचाना उन्हीं बेशक। फरिश्तों के जिम्मे है। उन तमाम फरिश्तों में चार मशहूर फरिश्ते हैं जो कि आप लोगों को पता है कि तमाम फरिश्तों में दोस्तों चार मशहूर फरिश्ते हैं। इन तमाम फरिश्तों में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों के सरदार और सबसे बरतर हैं। रिवायतों के मुताबिक फरिश्तों के 12 रिवायतों के मुताबिक दोस्तों फरिश्तों के 12 कबाइल के ज़रात के 12 यानी इनके अर्श कबाइल हैं इलाही के दोस्तों, 6 लाख पर्दे जो कि अल्लाह ताला की तरफ से जो चार बड़े फरिश्ते हैं, रहते हैं। आप लोग पर्दे खुद भी जानते हो इस कि कदर कौन है। फरिश्ते हैं जितने दरिया में कतरे, लिहाजा उनकी सही तादाद का इल्म बेशक। सिर्फ अल्लाह को है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के दरबार में सबसे ज़्यादा कर्ब हासिल है। जिब्राईल के माने अब्दुल्लाह यानी अल्लाह का बंदा है, मीकाईल के माने उबैदुल्लाह और इसराफील के माने अब्दुर्रहमान है। दरअसल हर वो लफ्ज़ जो ईल के साथ मुंसलिक हो वो अल्लाह की इबादत करने वाला है। कुरान पाक में 3 मकामात पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आया है। बाज़ जगह उन्हें रूहुल कुदूस और रूहुल अमीन भी कहा गया है। दोस्तों ये नॉलेजेबल और समझने जब वाली जिब्राईल अलैहिस्सलाम आलम वजूद में आए तो फ़ौरन सजदे में गिर पड़े और ये सजदा तकरीबन 30,000 सालों की मुद्दत में ख़त्म हुआ। जिब्राईल ने जब सजदे से सर उठाया तो अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया और तमाम ख्वाहिशात, नफ्सियात, जिस्मानी बीमारियों, तलाश मौत से बरी रखा है। तुम्हें कोई बहकाने वाला और राह रास्त से भटकाने वाला नहीं होगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकी का इंतज़ाम कुछ इस तरह किया गया कि जन्नत में एक नहर जिसमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम दाखिल होकर गोता लगाते हैं और बाहर आके अपने पर को झाड़ते हैं। गोता लगाने के बाद जितने कतरे उनके परों से गिरते हैं, अल्लाह हर कतरों से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है। हालांकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं दोस्तों, हर पर का पता नहीं कितना लंबा अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो हज़रत जिब्राईल को हुक्म दिया था कि ज़मीन पर जाओ और मिट्टी लेकर आओ ताकि उससे आदम को तैयार किया जाए। लिहाजा जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो अल्लाह ने फरिश्तों को उनके आगे सजदा करने का हुक्म दिया। उस वक्त सबसे पहले सजदा करने वाले हज़रत मीकाईल, फिर हज़रत इसराफील और फिर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने सजदा किया। लिहाजा सबसे पहले सजदा करने की वजह से भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आला मकाम हासिल हुआ। हज़रत जिब्राईल को पैगंबरों पर वही नाजिल करने और आजमाइश में उनकी मदद करने के काम पर मामूर फरमाया गया था। हज़रत जिब्राईल आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाज़िल हुआ, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 24,000 मरतबा नाज़िल हुआ। तमाम अंबिया किराम की सीरत में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एक अहम किरदार रहा। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अजीम तूफ़ान से पहले कश्ती बनाने का इरादा किया तो वो हज़रत जिब्राईल थे जिन्होंने आपको कश्ती बनाना सिखाया।
جب ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں ڈالا تو اس وقت حضرت جبرائیل نے آگ کو گلزار بنا دیا۔ جب یوسف علیہ السلام کو بہت ہی نالجیبل ویڈیو دوستوں، نبی علیہ السلام کا واقعہ اس میں کنویں کے اندر گئے اور حضرت یوسف کو اپنے پروں میں تھام لیا۔ نیز کنویں میں انہیں ڈاکومنٹری ویڈیو بنایا دوستوں آپ لوگوں جب کو جبرائیل سمجھانے علیہ کے السلام لیے لوط کہ علیہ آپ لوگ یہ السلام ویڈیو کے سمجھو مہمان بن اور کر دینی ٹھہرے معلومات آپ لوگوں لوط کے نے ذہن میں ان کے بیٹھ گھر کا جائے گھیراؤ کر لیا کہ تو دنیا میں حضرت کتنے جبرائیل نے انبیاء آئے تھے، لوگوں کے دنیا میں منہ پر فرشتے اپنا کون ہیں جو پر وہی مارا نازل کہ وہ ہوتے تھے سارے انبیاءوں لوگ پر، اندھے نبیوں ہوئے۔ پر۔ اس کے بعد قوم لوط کے علاقے کو اپنے پروں پر اٹھا لیا جو 5 شہر پر محیط تھا اور انہیں زمین پر پٹک دیا۔ جب زکریا علیہ السلام نے اللہ سے اولاد کی دعا مانگی تو جبرائیل علیہ السلام ایک خوبصورت جوان کی شکل میں ان کے پاس آئے اور انہیں ایک نیک و صالح اولاد کی خوشرنجی دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ پیغمبروں کے واقعات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایسا کردار ہے گویا آپ نے دنیا کی تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس حضرت جبرائیل انسانی شکل میں آتے تھے، لیکن آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو ان کی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ جبرائیل امین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات کا واقعہ نہایت ہی دلچسپ ہے۔ دراصل حضور کو تنہائی پسند تھی اور آپ غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے، لہٰذا ایک دن غار حرا میں آپ عبادت میں مشغول تھے۔ اس اثنا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آیا اور کہا پڑھو۔ آپ نے کہا میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے آپ کو سختی سے دبا لیا اور کہا حضور نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ فرشتے نے دوسری مرتبہ دبایا پھر چھوڑ دیا اور کہا پڑھو۔ حضور نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ تیسری دفعہ اس فرشتے نے آپ کو پھر دبایا اور چھوڑ دیا اور کہا اپنے اس پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے انسان کو پیدا کیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر واپس آئے۔ آپ کا دل لرز رہا تھا۔ آپ اپنی زوجہ حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور کہا مجھے کمبل اڑا دو، لہٰذا انہوں نے آپ کو کمبل اڑا دیا۔ جب آپ کی گھبراہٹ کچھ کم ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ بتایا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ ورقہ ان لوگوں میں سے تھے جو موحد تھے اور اہل مکہ کے شرک و بت پرستی سے بیزار ہو کر نصرانی ہو گئے تھے اور انجیل کا عبرانی زبان سے عربی میں ترجمہ بھی کیا تھا۔ وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ حضرت خدیجہ نے ان سے کہا کہ بھائی جان آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیے۔ ورقہ بن نوفل نے کہا کہ بتائیے آپ نے کیا دیکھا؟ حضور نے غار حرا کا پورا واقعہ بیان فرما دیا۔ یہ سن کر ورقہ بن نوفل نے کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے پاس بھیجا تھا۔ پھر ورقہ بن نوفل کہنے لگے کہ کاش میں آپ کے اعلان نبوت کے زمانے میں تندرست و جوان ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے باہر نکالے گی۔ یہ سن کر حضور نے فرمایا کہ کیا مکہ والے مجھے مکہ سے نکال دیں گے؟ تو ورقہ نے کہا جی ہاں، جو شخص بھی آپ کی طرح نبوت لے کر آیا لوگ اس کے ساتھ دشمنی پر کمر بستہ ہو گئے۔ وہ فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حامی و مددگار بنے۔ نبی کی ہجرت ہو، جنگ بدر ہو، معراج کا سفر ہو یا کوئی اور موقع، ہر مقام پر جبرائیل امین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ جبرائیل علیہ السلام اکثر ایک خوبصورت نوجوان دہیہ قلبی کی شکل میں آپ کے پاس آتے تھے اور اللہ کا پیغام سناتے تھے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ تمہاری اصل صورت میں تمہیں دیکھوں۔ انہوں نے عرض کی آپ بقیع غرقد میں فلاں تاریخ کو مجھ سے ملاقات کریں، لہٰذا آپ اس دن وہاں تشریف لے گئے تو حضرت جبرائیل نے اپنے پروں سے ایک پر پھیلا دیا جس سے آسمان کا افق بھر گیا، یہاں تک کہ آسمان کی کوئی چیز بھی نظر نہ آتی تھی۔ ایک روایت کے مطابق ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے پوچھا اے جبرائیل ذرا یہ تو بتائیے کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ حضرت جبرائیل نے آپ کو جواب دیا یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا صحیح علم تو نہیں ہے، لیکن اتنا یاد ہے کہ ساری کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ کے حجابات میں سے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکا کرتا تھا اور وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا
اور میں نے اپنی زندگی میں وہ ستارہ 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے کہا، اے جبرائیل، مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم، وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ اس روایت کو علی بن برہان حلبی نے اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں نقل کیا ہے، لیکن اس کی کوئی سند نہیں ہے، لہذا اکثر علماء اس روایت کو موضوع قرار دیتے ہیں۔ اللہ نے جبرائیل امین کو بے مثال خصوصیات اور بے انتہا طاقت و قوت سے نوازا ہے، لیکن اس کے بھی کچھ حدود ہیں۔ لہٰذا معراج کی رات جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو حضرت جبرائیل وہیں رک گئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک انگلی کے برابر بھی آگے بڑھوں تو جل کر خاک تر ہو جاؤں۔ انجیل و توریت میں حضرت جبرائیل کو گبریل کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ کتاب دانیال اور لوکا میں حضرت جبرائیل اندر وہ صلاحیتیں ہیں جو ایک عام فرشتے کے اندر موجود نہیں ہوتی۔ دوستوں ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھا، ویڈیو بہت ہی نالجیبل اور سمجھنے والی ویڈیو ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کا واقعہ اس ویڈیو میں، اس ڈاکومنٹری ویڈیو میں میں نے آپ لوگوں کو دکھا دیا۔ ویڈیو کو لائک سبسکرائب کیجئے گا، ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجئے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیکسٹ اور اچھے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال کیجئے گا۔ السلام علیکم۔